السلام علیکم تمام دوست احباب کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ہے آج ہم کائنات ایک حیرت کا بک کے چیپٹر نمبر فائف کو پڑھیں گے تو بنا کسی دیر کے شروع کرتے ہیں چیپٹر نمبر فائف ایٹم کی دنیا ایٹم کا تصور ہزاروں سال پرانا ہے اس عرصے میں ایٹم کی ساخت کو سمجھنے میں ایک طویل عرصہ لگا یہ مضمون اس سفر کی کہانی ہے دلچسپ بات یہ ہے کہ ایٹم کے بارے میں ہمارا موجودہ تصور اتنا عجیب و غریب ہے کہ ناقابل یقین ہے ایٹم کی تاریخ چار سو پچاس قبل مسیح سے شروع ہوتی ہے جب ڈیموکریٹس نامی یونانی فلسفی نے سوچا کہ اگر کسی چیز کو چھوٹا اور مزید چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کیا جائے تو کیا ہوگا انہوں نے سوچا کہ تقسیم کرتے کرتے ایک ایسا مقام آ جائے گا جہاں مزید تقسیم کرنا ممکن نہیں ہوگا ڈیموکریٹس نے اس ناقابل تقسیم ٹکڑوں کو یہی سے جدید اصلاح ایٹم آئی ڈیموکریٹس کا خیال تھا کہ ایٹم تعداد میں لامحدود غیر تحقیق شدہ اور ابدی ہیں اور یہ کہ کسی چیز کی خصوصیت اس قسم کے ایٹموں سے پیدا ہوتی ہے جنہوں نے اسے بنایا ہے تقریباً سو سال بعد یونانی فلسفی ارستو نے مادے کے بارے میں اپنا نظریہ پیش کیا جو ڈیموکریٹس کے ایٹم کے تصور سے متضادم تھا ارستو کا خیال تھا کہ ہر چیز چار عناصر زمین ہوا آگ اور پانی سے بنتی ہے مثال کے طور پر ایک بھاری عنصر جیسے لوہا اور دیگر دھات زیادہ تر بھاری عنصر زمین اور کچھ حصہ باقی تین عنصر سے بنتا ہے اس طرح ہلکی چیز بڑی حد تک ہلکے عنصر یعنی آگ اور تھوڑے مقدار میں باقی بھاری عنصر سے مل کر بنتی ہے ہماری سائنسی سوچ پر ارستو کا اثر تقریباً دو ہزار سال تک رہا مادے کے چار اجزاء کے بارے میں ان کے خیالات کو سترمی اور اٹھارمی صدی میں سائنسی انقلاب کے آغاز تک قبول کیا جاتا رہا اس وقت ڈیموکریٹس کے خیالات کموں پیش بھلائے جا چکے تھے ڈیموکریٹس کے نظریات کو اٹھارویں صدی میں ایک برطانوی کیمیادان جون نے زندہ کیا گیسوں کے دباؤ پر اپنے مطالعے کی بنیاد پر انہوں نے یہ نتیجہ آخذ کیا کہ گیسوں میں چھوٹے ذرات ایٹم مستقل حرکت کرتے ہیں ان کی بنیادی دلچسپی مرکبات کی خصوصیت کا مطالعہ کرنا تھی ڈالٹن کی جوہری نظریات کے مطابق تمام عناصر اتنے چھوٹے ذرات سے بنے ہیں جنہیں ایٹم کہتے ہیں ایٹم مادے کے سب سے چھوٹے ذرات ہیں انہیں مزید چھوٹے ذرات میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا ایک ہی عنصر کے تمام ایٹم سائز کیمیت اور دیگر خصوصیات میں ایک جیسے ہیں مختلف اناثر کے ایٹم سائز اور دیگر خصوصیات میں مختلف ہیں مختلف اناثر کے ایٹم مل کر مرکبات بناتے ہیں ایک دیا ہوا مرکب ہمیشہ ایک ہی تناسب میں ایک ہی قسم کے ایٹموں پر مشتمل ہوتا ہے ڈالٹن کے نظریے کے بہت سے پہلو تھے اور یہ ایک وسیع پیمانے پر قبول شدہ نظریہ بن گیا تاہم یہ فرض کرنے میں غلط تھے کہ ایٹم سب سے چھوٹے ذرات ہیں اور ناقابل تقسیم ہیں ڈالٹن نے فرض کیا کہ ایٹم ٹھوس کروں کی طرح ہے اس ماڈل کو یہ بتانے میں بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کہ مرکبات بنانے کے لیے ایٹموں کو کس طرح ملایا جا سکتا ہے انہوں نے سوچا کہ ایٹموں میں سوراخ ہو سکتے ہیں اور ہکس کا استعمال کرتے ہوئے آپس میں جڑ سکتے ہیں یہ بہت سادہ سا ماڈل تھا لیکن اس کا لیبارٹری میں تجرباتی تصدیق نہیں ہو سکی ڈالٹن کا ماڈل اس وقت غلط ثابت ہوا جب اٹھارہ سو عیسوی میں جے جے تھامس کے کام کے ذریعے الیکٹرون جیسے چھوٹے ذرات دریافت ہوئے اور یہ محسوس ہوا کہ ایٹموں کی ساخت کافی پیچیدہ ہے تھامس نے تجربات کیے اور مشاہدہ کیا کہ جب ویکیوم ٹیوب کے اندر دو دھاتی پلیٹوں کے درمیان وولٹیج کا اطلاق کیا جائے تو دونوں پلیٹوں کے درمیان ایک برقی روح بننے لگتی ہے یہ برقی روح ایسے منفی چار شدہ ذرات پر مشتمل ہوتی ہے جن کا حجم ہائیڈروجن ایٹم سے تقریباً دو ہزارواں حصہ ہوتا ہے انہوں نے یہ بھی مشاہدہ کیا کہ ان تمام چھوٹے سے ذرات کا وزن ایک ہی ہوتا ہے قطع نظر اس کے کہ وہ کسی بھی دھات سے آئے ہوں یہ تھامس کے الیکٹرون کی دریافت تھی انہوں نے یہ نتیجہ بھی آخذ کیا کہ یہ ذرات ایٹم نہیں ہو سکتے بلکہ یہ ایٹم کے اندر سے آتے ہیں اس مشاہدے نے یہ ثابت کیا کہ ڈالٹن کا یہ تاثر غلط تھا کہ ایٹم کو مزید چھوٹے ذرات میں تقسیم نہیں کیا جا سکتا الیکٹرون ایٹم کے ذیلی ذرات ہیں یہ ایک اہم دریافت تھی اگلا سوال یہ تھا کہ ایٹم کے اندر چھوٹے سے الیکٹرون جن پر منفی چارج ہوتے ہیں کس طرح موجود ہوتے ہیں ایٹم تو برقی طور پر نیوٹرل ہوتا ہے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایٹم الیکٹرون جیسے منفی چارجز پر مشتمل ہو اور پھر بھی برقی طور پر نیوٹرل ہو تھامس نے ایٹم کا پلم سے ملتا جلتا قسم کا ماڈل تجویز کیا انہوں نے تصور کیا کہ جس طرح پلم پوڈنگ ہوتی ہے اور اس میں جا بجا چھوٹی چھوٹی کشمکش ہوتی ہے اس طرح ایک کروی ایٹم میں یکساں طور پر مثبت چار شدہ پوڈنگ کی طرح ہوتا ہے اور الیکٹرون اس میں کشمکش کی طرح سرعیت کرتے ہیں اسے ایٹم کے چارج نیوٹرلٹی کی وضاحت میں مدد ملی تاہم تھامس نے فرض کیا کہ ایٹم کی زیادہ تر کیمت مصفت چارجز کی کرا کی وجہ سے ہوتی ہے الیکٹرانوں کا حصہ بہت چھوٹا ہوتا ہے یہ بیسویں صدی کے آغاز میں ایٹم کی تصویر تھی نیوزی لینڈ کے ماہر طبیعت ارنسٹ رادر فورڈ نے ایٹم کی ساخت کے بارے میں اگلی بڑی دریافت کی انہوں نے نیوکلیس یا مزید کورا دریافت کیا ایٹین نائنٹی نائن میں ردر فورڈ نے دریافت کیا کہ بعض عناصر مثبت چار شدہ ذرات خارج کرتے ہیں انہوں نے انہیں الفا پارٹیکلز کا نام دیا انیس سو گیارہ میں انہوں نے تجربات کیے جس میں سونے کی ایک بہت پتلی چارج پر الفا ذرات کی بوچھاڑ کی گئی اگر تھامس کا پلم پوڈنگ ماڈل درست ہوتا تو زیادہ تر الفا پارٹیکل کو سونے کی اس پتلی سی چادر میں سے بہت چھوٹے انحراف کے ساتھ گزر جانا چاہیے تھا مگر تجرباتی نتائج ڈرامائی طور پر مختلف تھے یہ دیکھا گیا کہ زیادہ تر الفا ذرات سونے کے ورک میں سے بغیر کسی خاص انحراف کے گزر گئے تاہم چند الفا ذرات بڑے زاویوں پر بکھرے ہوئے تھے اور کچھ الٹی سمت میں بھی بکھر گئے یہ بہت غیر متوقع تھا جیسا کہ بعد میں ردر فورڈ نے کہا یہ ایسا ہی تھا جیسے ٹیشو پیپر سے ٹکرا کر ایک پندرہ انچ بڑا گیند واپس آپ سے ٹکرا جائے اس تجربے کی بنیاد پر ردر فورڈ نے ایٹم کا ماڈل پیش کیا جس کے مطابق ایٹم کے درمیان میں نیوکلیسز یا مرکز ہے جس میں تمام مثبت چارجز مرتکز ہوتے ہیں اور منفی چارجز زدہ الیکٹرون ان کے گرد چکر لگا رہے ہوتے ہیں تمام تر کیمیت نیوکلیس میں مرکوز ہوتی ہے اس طرح وہ اپنے تجربے کے نتائج کی وضاحت کرنے میں کامیاب رہے انیس سو تیرہ میں ڈینمارک کے سائنسدان نیلز بوہر نے کوانٹم نظریات کی بنیاد پر ایک ماڈل پیش کیا جس کے مطابق الیکٹرون کی میدار نیوکلیس سے مقررہ فاصلے پر واقع ہوتی ہے یہ ردر فورڈ ماڈل کے ایٹمی ماڈل سے مختلف تھا جس میں الیکٹرون نیوکلس سے کسی بھی فاصلے پر چکر لگا سکتا ہے بوہر کے ماڈل کے مطابق الیکٹرون طے شدہ توانائی کی سطحوں میں موجود ہو سکتے ہیں توانائی کی یہ سطحیں مخصوص مداروں سے وابستہ ہیں الیکٹرون صرف ان مداروں میں گردش کر سکتے ہیں کسی اور مدار میں نہیں اور جب الیکٹرون اوپر کی مدار سے نیچے والی مدار میں جمپ کرتے ہیں تو ایک فوٹون خارج ہوتا ہے بوہر کے کام سے ابھرنے والے ایٹم کی تصویر کچھ اس طرح تھی ایٹم ایک نیوکلیس پر مشتمل ہوتا ہے جس میں دو قسم کے ذرات ہوتے ہیں مصبت چارجز شدہ پروٹون اور برکی طور پر غیر جانبدار نیوٹرون منفی چارج شدہ الیکٹرون نیوکلیس کے گرد مخصوص مداروں میں گھومتے ہیں لیکن الیکٹرونوں کی تعداد پروٹونوں کی تعداد کے برابر ہوتی ہے اس طرح ایٹم برقی طور پر نیوٹرل ہوتا ہے پروٹون اور نیوٹرون الیکٹرون سے دو ہزار گنا زیادہ بھاری ہوتا ہے اس طرح ایٹم کا زیادہ تر وزن نیوکلیس میں مرتکز ہوتا ہے نیوکلیس میں پروٹون کی تعداد عنصر کا تعین کرتی ہے ہائیڈروجن ایٹم میں ایک پروٹون ہوتا ہے ہیلیم میں دو پروٹون ہوتے ہیں لیتھیم میں تین پروٹون ہوتے ہیں آکسیجن میں آٹھ پروٹون ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ نیوٹرون کی تعداد ایٹم کی کیمیائی خصوصیات کو متاثر نہیں کرتی سادہ ہائیڈروجن ایٹم میں ایک پروٹون ہوتا ہے اور کوئی نیوٹرون نہیں ہوتا لیکن ہائیڈروجن کی ایک اور قسم جسے ڈیوٹریم کہتے ہیں نیوکلس میں ایک پروٹون اور ایک نیوٹرون ہوتا ہے ایک ہیلیم آئٹم کے نیوکلس میں دو پروٹون اور دو نیوٹرون ہوتے ہیں ایک بار پھر ہیلیم کی ایک اور قسم میں دو پروٹون اور ایک نیوٹرون ہوتا ہے آکسیجن آئٹم کے نیوکلس میں آٹھ پروٹون اور آٹھ نیوٹرون ہوتے ہیں نائٹروجن کے نیوکلس میں سات پروٹون اور سات نیوٹرون ہوتے ہیں بوہر ماڈل کی سب سے بڑی کامیابی ہائیڈروجن ایٹم سے خارج ہونے والی تابکاری کی وضاحت تھی جو اس وقت کی کوئی تھیوری کرنے کے قابل نہیں تھی تاہم یہ ماڈل مخصوص مفروضے پر بنایا گیا تھا جو کہ ایڈ ہاک تھے اور کسی باقاعدہ تھیوری میں جڑے نہیں تھے بوہر ماڈل صرف ہائیڈروجن سے خارج ہونے والی روشنی کی وضاحت کر سکتا تھا اس طرح کا ماڈل اگلے سادہ ترین ایٹم ہیلیم ایٹم سے خارج ہونے والی تابکاری کی وضاحت کرنے میں ناکام تھا ایٹم کی حقیقی تصویر اس وقت سامنے آئی جب انیس سو پچیس اور انیس سو چھبیس میں ہائزنبرگ اور شوڈنگر نے کوانٹم مکینکس کی بنیاد رکھی کوانٹم مکینکس کے قوانین کے مطابق بوہر کا یہ ماڈل درست نہیں جس کے تحت الیکٹرون نیوکلس یعنی مرکز کے گرد اس طرح چکر لگا رہے ہیں جس طرح نظام شمسی میں سیارے سورج کے گرد چکر لگا رہے ہوتے ہیں کوانٹم مکینکس تصویر ناقابل تصور ہے الیکٹرون سیارے کی طرح نیوکلس کے گرد چکر نہیں لگا رہے اس کے بجائے وہ نیوکلیس کے گرد ایک روئی کے گولے یا دھند کی ماند ہوتے ہیں عجیب بات یہ ہے کہ اس دھند کا الیکٹرون کے حقیقی پوزیشن سے تعلق نہیں یہ دھند صرف الیکٹرون کے ملنے کے امکان کو ظاہر کرتی ہے جہاں دھند گہری ہے وہاں الیکٹرون کے ملنے کے امکانات زیادہ ہیں اس طرح ایٹم حقیقی کچھ نہیں بلکہ امکانات کے بادل پر مشتمل ہے کوانٹم مکینس کے مطابق الیکٹرون اس وقت تک کوئی مقامی اصلی چیز نہیں جب تک کہ ہم اسے دیکھنے کی کوشش نہ کریں اور جب اسے دیکھنے کی کوشش کریں تو اس پر نیوکلیس کے ارد گرد کسی بے ترتیب مقام پر موجود پائیں گے تب تک ہم الیکٹرون کو کسی بھی حقیقت سے نہیں جوڑ سکتے ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ صرف مختلف مقامات پر وجود کا امکان ہے اور کچھ نہیں ذرا تصور کریں گے ہمارے ارد گرد کی تمام اشیاء بشمول ہم خود ایسے ایٹموں پر مشتمل ہیں جو ایک دوسرے پر ڈھیر ہیں یہ طبی قوانین کے مطابق واقعی عجیب و غریب مگر حقیقی تصور ہے ایٹم کے اس تصویر کی کئی ناقابل یقین پہلو ہیں جیسا کہ ذکر کیا امکانات کی تقسیم کچھ اس طرح ہوتی ہے کہ جہاں دھند گہری ہو وہاں الیکٹرون کی موجودگی کے امکانات زیادہ ہوں گے مرکزے سے دو الیکٹرون کی موجودگی کا امکان کم ہو جائے گا لیکن عجیب بات یہ ہے کہ یہ امکان ایٹم سے دور بہت دور صفر نہیں ہوتا وہاں امکان بہت کم ہو جاتا ہے لیکن غائب نہیں ہوتا اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکٹرون کو مرکزے سے ایک ملی میٹر ایک میٹر یا یہاں تک کہ ایک کلو میٹر کے فاصلے تک تلاش کرنے کا امکان موجود ہے ایٹم کی ایک اور عجیب و غریب خصوصیت یہ ہے کہ یہ کتنا خاص ہے یعنی اگر ہم اس کے بارے میں اپنے کلاس کی وجدان کے ساتھ سوچیں ایٹم عام طور پر کروی شکل میں ہوتا ہے لیکن ہمیشہ نہیں ایٹم کا حجم ایک میٹر کے ایک اربویں کے دسویں حصے کے برابر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ دس کروڑ ایٹم ایک قطار میں ایک دوسرے کے ساتھ رکھے جائیں تو ایک سینٹی میٹر تک پھیلیں گے جیسا کہ اوپر ذکر کیا گیا ہے ایٹم کا مرکزی حصہ پروٹون اور نیوٹرون پر مشتمل نیوکلس ہے نیوٹرون اور پروٹون وزن تقریباً برابر ہوتا ہے لیکن الیکٹرون سے تقریباً دو ہزار گنا زیادہ وزنی ہوتا ہے اس طرح نیوکلیس ایٹم کی کل کیمت کا 99.9 فیصد سے زیادہ پر مشتمل ہوتا ہے جبکہ باقی کیمیت الیکٹرون کی ہوتی ہے تاہم نیوکلیس کا سائز ایٹم کے سائز کا لاکھواں حصہ ہوتا ہے ایٹم کی ساخت کو سمجھنے کے لیے تصور کریں کہ اگر نیوکلیس ٹینس بول کے سائز کا ہے تو ایٹم تقریباً سات کلومیٹر میٹر قطرے کے ایک چھوٹے سے قصبے کے سائز کا ہوگا اور الیکٹرون ایک میٹر کے دانے کے برابر ہوگا باقی جگہ خالی ہوگی یہ واقعی حیرت انگیز ہے کہ ایٹم کے ٹھوس کورا ہونے کے ہمارے تاثر کے برخلاف یہ تقریباً مکمل طور پر خالی ہے بالکل اسی طرح جیسے سات کلومیٹر کترے قطرے کے دائرے میں صرف ایک میٹر کا دانہ اور ایک ٹینس بال یہاں میں نے جو نمبر دیے ہیں وہ ہائیڈروجن ایٹم سے مماثل ہیں لیکن یہ بھاری ایٹموں کے لیے زیادہ مختلف نہیں ہیں اس بات پر یقین کرنا مشکل ہے کہ ہمارے ارد گرد موجود تمام اشیاء ایسے ایٹموں سے بنی ہیں جو اتنے کھوکھلے ہیں تاہم ہمیں اس تصویر کے ساتھ محتاط رہنا چاہیے جیسا کہ اوپر ذکر کیا گیا ہے حقیقی کوانٹم مکینکس تصویر دھندلے سے گھرے ہوئے نیوکلیس کی ہے لیکن یہ دھندلے الیکٹرون کے نمائندگی نہیں کرتی اس کے بجائے یہ دھند الیکٹرون کو تلاش کرنے کے امکان کی نمائندگی کرتی ہے ایٹم زیادہ تر خالی ہے لیکن امکانی تقسیم کی دھند سے ابرا ہوا ہے ایٹم کا کوانٹم مکینکس تصور واقعی دماغ چکرا دینے والا ہے لیکن پورا سراریت یہاں ختم نہیں ہوتی اگر تجربات کے نتیجے میں الیکٹرون امکانات کے بادل میں کسی مقام پر پایا جائے تو کوانٹم مکینکس کے مطابق یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ الیکٹرون تجربے کرنے سے پہلے بھی وہاں موجود تھا کوانٹم مکینکس کے مطابق الیکٹرون اس مقام پر تجربے کے نتیجے میں وجود میں آیا یہ حیران کا نتیجہ الیکٹرون اور ایٹم اور شاید کائنات کی حقیقت کے بارے میں سوال کو جنم دیتا ہے ان سوالات پر بعد میں پیش کردہ مضامین میں گفتگو ہوگی